السلام علیکم دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل ٹیکنیکل اسلامک. آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں کہ آپ پر بہت زیادہ قرض ہو گیا ہے, قرض سے آپ بہت زیادہ پریشان ہیں, قرض ادا کرنے کے لیے کوئی سبب کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا ہے, آپ کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے آپ اپنا قرض ادا کر سکیں. آپ کے قرض خواہ قرض مانگنے والے آپ کو بہت زیادہ تنگ کر رہے ہیں, تو اب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. آج جو عمل ہم آپ کو بتائیں گے قرض ادا کرنے کے لیے, قرض خواہ کی زبانیں بند کرنے کے لیے بہترین کار آمد مجرب ہے. بہت ہی پیارا خوبصورت ویڈیو ہے, آپ سے گزارش کرتے ہیں ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے ضرور شیئر کر دیا کریں. تو چلیے دوستو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں. جو کوئی قرض دار ہو اور قرض ادا کرنے کی اس میں ہمت یا طاقت نہ ہو, قرض خواہ اسے بہت زیادہ تنگ کرتے رہتے ہوں, تو اسے چاہیے آیت الکرسی آپ کو پڑھنی ہے. آیت الکرسی پڑھنے کا طریقہ یہ رہے گا کہ فجر کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد آپ کو بیٹھ جانا ہے, ایک ٹائم آپ کو پڑھنا ہے, چاہے عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیجئے گا چاہے فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیجئے گا. بیٹھنے کے بعد پہلے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے, اس کے بعد جو ہے آپ کو 41 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے, پھر لاسٹ میں 11 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے. پڑھنے کے بعد اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عاجز انکساری کے ساتھ جو ہے دعا مانگے. اس طریقے سے جو آپ کو لگاتار 40 دن تک آپ کو پڑھنا ہے بلا ناگا, یاد رہے بیچ میں چھوٹنا نہیں چاہیے. اس وظیفے کو آپ اپنا معمول بنا لیجیے گا, انشاءاللہ العزیز بہت جلد غیب سے قرض کی ادائیگی کا سبب اسباب جو ہیں پیدا ہو جائیں گے, اور قرض خواہ بھی پریشان نہ کریں گے, قرض بھی ادا ہو جائے گا. بہترین کامیاب خاص پاورفل مجرب عمل ہے قرض ادا کرنے کے لیے, ضرور آزمائیں فائدہ اٹھائیں. ہمارا کام تھا ویڈیو آپ تک پہنچانا, آپ سے گزارش کرتے ہیں ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے ضرور شیئر کر دیا کریں تاکہ دوسرے لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر کے ضرور سبسکرائب کر لیں, ساتھ موجود والا آئیکن گھنٹے کا بٹن ضرور دبا دیں. ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ جہاں بھی رہیں خوشحال رہیں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.